نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے وقت شہر کے قریب پہنچے تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اسلامی فوج مختلف راستوں سے شہر میں داخل ہو اور ان احکامات کی پابندی کرے۔ جو شخص ہتھیار پھینک دے اسے قتل نہ کیا جائے، جو شخص خانہ کعبہ کے اندر پہنچ جائے اسے بھی قتل نہ کیا جائے، جو شخص اپنے گھر میں بیٹھا رہے اسے قتل نہ کیا جائے، جو شخص ابو سفیان کے گھر داخل ہو اسے بھی امان دی جائے، جو شخص حکیم بن حزام کے گھر داخل ہو جائے اسے بھی کچھ نہ کہا جائے، بھاگ جانے والے کا تعاقب نہ کیا جائے، زخمی کو قتل نہ کیا جائے، قیدی کو پناہ دی جائے۔